सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। है कि रीगल सिनेमा के सामने फुटपाथ पर एक मैदान होता था जहाँ किताबें भी पड़ी होती थी और मैगजीन भी पड़ी होती थी। कैपिटल सिनेमा की गली भरी हुई होती थी इन किताबों और यहाँ किताब के घर थे थॉमस एंड थॉमस जो भी सिनेमा के सामने थे। एक और घर था। इस तरह की बुरी नजर उस पर पड़ी कि किताबों के घर लोगों से भूल गए। किताबें पढ़ के इंसान फिक्रमंद और फिक्र करता है। किताबें पढ़ के अपने आप को इंसान सुधारता है। लेकिन अवाम और मुल्क में तो ऐसा मसला ही नहीं था कि कोई सुधार आता, क्योंकि उस वक्त तो हम या तो सिर्फ कोड़ों की आवाज सुनते थे और दिए भूतों का नारा सुनते थे, या फिर जेल में जाते हुए लोग देखते थे, या गोलियों की बौछार होती थी और गलियां खून के साथ लाल हो जाती थी। टीवी थी जो जहरी थी उनके खिलाफ इन्होंने बड़ा जोर लगाया कि सब लोगों को इकट्ठा किया जाए। तो हर जगह इन्होंने डिविजनल तौर पर भी वैसे भी मोहतरमा की पूरी जिंदगी और बिलावल साहब की पूरी जिंदगी और इसको लेना, इसके निचोड़, ये साहिब किताब की बड़ा मुश्किल काम है कि समंदर को पूंछे में बंद करना। अच्छा तरीका तो ये होता है कि नाजर के साथ जब किसी किताब पे बोलने की बात आती है तो किताब शायद पहले दी जाती ताकि पढ़ लें, लेकिन चूंकि ये हमें बचपन से बता हुआ है कि बीवी की जो तरबियत है, बीवी का जो जद्दोजहद है, वो जफर जंगीर साहब ने किस तरह से इसमें इस समंदर में पूंछना बंद किया होगा। यकीनन बीवी की जद्दोजहद, जो बीवी जब स्टूडेंट थी शेजुल्फिकार अली भुट्टो के साथ जब वो ताशकंद के माहिदे पे गई थी, उसके बाद जब उन्होंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स की उसमें भी मैंने उसके लिया है ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की। फिर बीवी जब जहावत के जमाने में जेल में गई तो उस जद्दोजहद को भी इसमें मैंने लिया है। जफर जंगीर साहब हमारे पार्टी के मौजूद रुकन है, पुराने सियासी कारकुन है और पीपुल्स पार्टी के इस हालिया इलेक्शन जो 24 को हुई थी उसमें टिकट होल्डर भी थे। एने के या एने के, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की है कि उन्होंने किताब लिखा है और किताब की रोनुमाई के सिलसिले में हम यहाँ हाजिर हुए थे। किताबों की हमेशा दुनिया में अहमियत होती है और किताबें 100 साल तक भी जिंदा रहती हैं। हम नहीं होंगे तो हमारी आने वाली नस्ल आज के दौर के बारे में कुछ पढ़ सकती है। तो मैं उनकी इस अच्छी सी कोशिश को सराहने के लिए यहाँ हाजिर हुआ था। उनको हो गई बाबा, सारे मुल्क के बनाई, सारी गांव में बनी, सारी तहसीलों में हुई, सारे डिस्ट्रिक्ट्स में हुई और बीबी की तकरीब को पहली दफा तो नहीं हुई, हर साल होती है और इंशाल्लाह होती रहेगी। जी सही। अस्सलाम वालेकुम। ये आज की जो तकरीब थी ये हमने बुक कंपाइल की है, इससे पहले भी मैं कर चुका हूँ। तारीख राजपूत एक बहुत बड़ी बुक कंपाइल थी
اور وہ بہت پاپولر ہوئی. اس کے بعد میں نے ایک اپنی بک کمپائل کی تھی پلرز آف پاکستان, اور اس کی اوپننگ ڈاکٹر عبد القدیر صاحب نے اس کی اوپننگ کی تھی, اس میں نثار صاحب بھی تھے. اور اب جو ہے یہ ہم نے جو بک کمپائل یا جو بک ہم نے کمپلیٹ کی ہے, جو آج جس کی رونمائی نثار کھورو صاحب نے کی ہے, یہ بے نظیر سے بلاول تک. تو بے نظیر کے جو بچپن سے لے کر اب تک جو واقعات رونما ہوئے, یا جس طرح بھٹو صاحب کے ساتھ وہ کچی رہیں, یا انہوں نے جو کارنامے کیے, وہ اس میں شامل ہیں. اور جب ان کی شہادت ہوئی تو اس کی شہادت میں جتنی بھی بڑی شخصیات ہیں انہوں نے بڑی افسوس کا بھی اظہار کیا, اور یہاں تک کہ نہ کہ پاکستانی بلکہ جو فارنر سے جو ممالک تھے, ممالک کے سربراہان نے بھی جو اس میں ان کے بارے میں کہا, وہ بھی اس میں شامل کیا گیا ہے. اور اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ بلاول بھٹو جب بچپن سے لے کر اب تک جو کارکردگی ہے, یہ صرف کارکردگی اس میں نہیں ہے جو اب تمام ممالک میں یہ بھٹو صاحب گئے, بلاول صاحب, وہ ہم نے کہ یہ گوشت بڑا ہمارے بہت بڑے آدمی تھے, اس نے کہا اس کو بھی شامل کیجئے. میں نے کہا ہم پھر والیوم 2 کریں گے جو اب کی کارکردگی ہے, لیکن اب تک کی جو ہے ہم نے اس میں کارکردگی اس میں شامل کی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ آج آپ نے دیکھا, خود تشریف فرما تھے, وہ ہم نے تقریباً 10,000 بکس کو جو ہے وہ آج پرنٹ کروائی ہے, وہ تمام پاکستان میں اس کو جو ہے ہم دیں گے. اور آج اس کی رونمائی ہو چکی ہے. اور دوسرا یہ کہ آج اس کے حوالے سے آج آخری دن تھا, کیونکہ 21 سے بے نظیر صاحبہ کا جو ہے وہ کیک کٹنگ ہو رہی ہے, یا ان کی سالگرہ منائی جا رہی ہے 72ویں. تو اب جو ہے آج جو ہے ہم نے اس کا آج وہ کیک بھی کاٹا, اور اس جو ہے 72ویں سالگرہ کو آج جو ہم نے منایا, اور یہ میرے گھر پہ ہی ہوا. یہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے جو ہے ہاں میڈیا آپ دوستوں نے ہماری مدد فرمائی, اور یہ بہت اچھا پروگرام ہوا. اور آپ کو بھی مبارک, اور مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی کہ میں محرم سے پہلے اس کو کمپلیٹ کر پائے. اور اب جو ہے وہ دوسری ایک بک ہماری جو آ رہی ہے, اور وہ بھی شاید ہم فوری اس کو بھی لانچ کریں گے, اور وہ ہے کمانڈر سپریم کمانڈر آف پاکستان. کیونکہ یہ واحد زرداری صاحب ہیں جنہوں نے پہلا ٹرم بھی پورا صدارت کا کیا, اور دوسرا ٹرم میں بھی اب چلے ہیں. جب یہ پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہے کہ کوئی بھی سویلین صدر 4 سال 5 سال پورے کر سکا ہو. یہ خوبصورت تقریب جس میں محترم بے نظیر بھٹو شہید کا جو کیک کاٹا ہے جڈیر صاحب نے, یہ ہمیشہ جڈیر صاحب ماشاءاللہ بازی لے جاتے ہیں, اور جب بھی کوئی پیپلز پارٹی کا کوئی ایونٹ ہوتا ہے اس میں پیش ہوتے ہیں. اور پھر بے نظیر صاحبہ کا جو ایونٹ تھا, اس میں انہوں نے جو آج اتنی خوبصورت کی تقریب رکھی جس میں کیک کاٹا, اور خاص طور پہ کتاب کی رونمائی انہوں نے کی ہے جو بھٹو خاندان پر لکھی گئی ہے, خاص کر کے بے نظیر صاحبہ کی جدوجہد, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جدوجہد, اور بلاول بھٹو صاحب کی جدوجہد. ہم سارے ورکر, ہم سارے کارکنان, ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں ظفر جڈیر صاحب کو, اپنی بہن محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو, جن کی آج 72ویں ہم نے جو سالگرہ منائی ہے, کیک کاٹا ہے. میں شکر گزار ہوں ظفر جڈیر صاحب کا اور میڈیا کا. آپ لوگ دوست ہمیشہ عزت دیتے ہو, اور آپ لوگ سارے اتنے سارے دوست آئے ظفر جڈیر صاحب کے پاس. آپ لوگوں کو بھی بے نظیر صاحبہ کی برتھ ڈے بہت بہت مبارک.